أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وظیفہ آفیشیل کے پیارے ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا کرام، آج کے اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک ایسی تصدیق میں جو ہے وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں، جس کو اگر میں دولت والی تصدیق کہوں تو میرے خیال میں یہ غلط نہیں ہوگا. یہ تصویر جو ہے یہ دولت والی تصویر ہے، یہ ایسی تصویر ہے کہ یہ دولت کو اپنی طرف کھینچتی ہے، رزق کو اپنی طرف کھینچتی ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رزق جو ہے وہ رزق کی بندش ہے، دولت کی بندش ہے، کاروبار نہیں ہے، نوکری نہیں ہے، گھر میں جو ہے وہ فاقے ہیں، تنگ دستی ہے، تو ان کے لیے یہ عمل جو ہے یہ بڑا ہی مجرب عمل ہے. دولت والی تصویر کا عمل ہے صرف تین بار پڑھ کر دیکھیں. زندگی میں آپ کو کسی سے پیسے مانگنے نہیں پڑیں گے، کسی سے آپ کو ادھار پیسہ نہیں جو ہے وہ لینا پڑے گا، کسی کے آگے آپ کو ہاتھ جو ہے نہیں پھیلانا پڑے گا. رزق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی سات نسلوں تک رزق جو ہے وہ جائے گا، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی سات نسلوں کو جو ہے وہ بٹھا کر آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ کھلائے گا. یہ ایسا جو ہے وہ ایسی تصویر دولت والی تصویر ہے. تو الحمدللہ جس نے بھی اس پر عمل کیا ہے وہ کبھی ناکام نہیں ہوا. عصر کے بعد روزانہ جو ہے وہ آپ نے عصر کی نماز کے بعد یہ تسبیح جو ہے پڑھ لینی ہے، انشاءاللہ پھر آپ کو کبھی کسی سے پیسے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اللہ پاک آپ کو اتنا عطا فرما دیں. تو یہ تسبیح کون سی ہے، اس کو کرنے کا طریقہ کیا ہے، وہ میں آپ کو اس ویڈیو میں مکمل بتاؤں گا. اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اور ہمارا چینل جو ہو پہلی بار اگر آپ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو لازمی پریس کر لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے اس کو لازمی فالو کریں اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں. لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے. آپ اگر ہمارا فیس بک کا پیج فالو کرنا چاہتے ہیں تو آپ فالو کر سکتے ہیں، اور ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے بھی آپ جو ہے وہ فیس بک پر ہمیں میسج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. کیونکہ فیس بک کے اوپر ہم جو ہے وہ جلدی رپلائی کر دیتے ہیں، تو آپ کا جو بھی کوئی مسئلہ ہو، کسی بھی کوئی حاجت ہو تو آپ جو ہے وہ ہمیں فیس بک کے اوپر میسج کریں، لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے. تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب، اپنے عمل کی جانب. تو اب اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو کرنا کس طرح ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو آپ نے کیا کرنا ہے، مولانا مالک نے جیسے ہی روزانہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. عصر کی نماز جب آپ ادا کر لیں، ٹھیک ہے، عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کو روزانہ عصر کے بعد آپ نے یہ تسبیح جو ہے وہ 101 بار آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. 101 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھنا ہے. اول آخر جو ہے وہ درود پاک پڑھنے، ٹھیک ہے، ایک بار، تین بار، پانچ بار، طاق تعداد میں. درود ابراہیم بھی کوشش کریں پڑھیں، جو دماغ دار درود ہے، اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. تو یہ جو درود پاک ہے آپ نے اس کو ایک بار، تین بار، پانچ بار، کسی بھی کتنی جو بھی آپ جتنی تعداد میں پڑھنا چاہیں آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے 101 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، ٹھیک ہے، ایک بار پھر سنیے گا. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ. یہ جو تسبیح ہے آپ نے اس کو عصر کی نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے پھر جو ہے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور آخر میں جو ہے اپنے رزق کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، نوکری کے لیے، ٹھیک ہے، آپ نے جو ہے وہ دعا کرنی ہے نہایت عاجزی کے ساتھ، نہایت توجہ کے ساتھ. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو ایک لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو فیس بک پر جو ہے وہ ہمیں میسج کر سکتے ہیں. یہ ویڈیو میں نے آخر میں ایک آپ کے لیے لگائی ہے، یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ لازمی دیکھیے گا، اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے. اس میں جو بتایا گیا وظیفہ ہے وہ بھی آپ اس کو ضرور کیجیے گا. تو میں ملتا ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو میں، تب تک مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.